حیدرآباد سائڈ ایریا کی ہاشمی کالونی میں بجلی کا ٹرانسفارمر شدید گرمی کے باعث دھماکے سے پھٹ گیا، جس سے نکلنے والا تیل قریبی موجود علاقے کے لوگوں پر گرا، جس سے جھلس کر 8 افراد جن میں بارات پٹھان، سرمد امتیاز، علی حسن اور محمد ہارون شدید زخمی ہو گئے، جنہیں علاقے کے لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت سول اسپتال پہنچایا۔ ان زخمیوں میں سے 2 کو کراچی منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ باقی زخمیوں کو اسپتال کے برنس وارڈ میں طبی امداد دی جا رہی ہے۔ حیدرآباد میں شدید گرمی سے بجلی کے ٹرانسفارمر پھٹنا شروع ہو گئے ہیں۔